نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وقال الله عز وجل أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل ذل الظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر حاضرین و سامعین، سورۃ النبا کی آیات بینات اور سورۃ زمر کی ایک آیت مقدسہ آپ کے سامنے اس وقت کی نشست میں تلاوت کی گئی ہے. ان مذکورہ آیات میں اللہ تبارک تعالی نے قیامت کے ایک منظر کو ذکر فرمایا ہے اور قیامت کی ایک ہولناکی کو اللہ پاک نے ذکر فرمایا ہے. ارشاد فرمایا یوم ینفخ فی الصور فتأتون افواجا، قیامت کے دن جب سور پھونکا جائے گا، فتأتون افواجا، تو تم سارے لوگ گروہ گروہ بن کر اللہ کے دربار میں آؤ گے، اور وہ گروہوں کی شکل رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس طرح سے بتائی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس تفصیل کو اس طرح سے بتایا کہ میدان محشر میں جب لوگ اللہ کے دربار میں حاضر کیے جائیں گے تو کچھ ایسے ہوں گے جن کی شکلیں بدلی ہوئی ہوں گی، اور وہ شکلیں ان کی بندروں جیسی بنی ہوئی ہوں گی، اور کچھ بد نصیب ایسے ہوں گے جن کی شکلیں خنزیروں کی طرح بگڑی ہوئی ہوں گی، اور کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو پاؤں کے بجائے منہ کے بل چل رہے ہوں گے، اور کچھ ایسے ہوں گے، ارشاد فرمایا، جو اندھے ہوں گے، اندھے ہونے کی حالت میں اٹھائے جائیں گے، اور اس طرح سے وہ میدان محشر میں اللہ کے ہاں پیش ہوں گے. اور کچھ ایسے ہوں گے کہ جو زبان سے گونگے ہوں گے، کانوں سے بہرے ہوں گے، اس طرح سے وہ اللہ کے دربار میں لائے جائیں گے. اور کچھ ایسے ہوں گے کہ جن کی زبانیں وہ منہوں سے نکلی ہوئی سینوں پر لٹک رہی ہوں گی، اس طرح سے اللہ کے دربار میں لائے جائیں گے. اور کچھ ایسے ہوں گے کہ جن کے ہاتھوں کو پاؤں کو کاٹ دیا گیا ہوگا، اور کٹے ہاتھوں کٹے پاؤں گھسٹتے ہوئے اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے، پہنچیں گے. اور کچھ ایسے ہوں گے جو آگ کے ٹیلوں پر کھڑے ہوں گے، ہر جانب سے آگ ہی آگ انہیں ستا رہی ہوگی. اور کچھ ایسے لوگ ہوں گے کہ جنہوں نے آگ کا لباس پہنا ہوا ہوگا،
سرابیلہم من قطران وتغشى وجوههم النار، کہ ان کے لباس جسموں میں جو ہوں گے وہ جہنم کے لباس ہوں گے، اور اوپر سے بھی انہیں آگ لگی ہوئی ہوگی، نیچے سے بھی آگ لگی ہوئی ہوگی۔ تو اس طرح سے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مختلف اقسام کو ذکر فرمایا ہے، اور پھر ان تمام اقسام کی تفصیل کو بیان فرمایا، اور یہ بتایا کہ وہ لوگ سب سے پہلی قسم جو بندروں کی شکل میں ہوں گے، یہ وہ بد نصیب ہوں گے جو دنیا میں چغل خوریاں کیا کرتے ہیں۔ دیکھا کتنا بڑا جرم ہے اور کتنی سخت اس کی سزا ہے، جس کو آج ہم گناہ ہی نہیں سمجھتے۔ چغل خوری کرنا، ایک آدمی کی بات کو دوسرے کے سامنے لے کے جانا اور دو آدمیوں کے درمیان میں فساد کرا دینا، دو آدمیوں کے درمیان میں لڑائی کرا دینا، دو آدمیوں کے درمیان میں رنجش اور عداوت کو ڈال دینا، کتنا بڑا گناہ ہے۔ اللہ پاک کا فرمان ہے واللہ لا يحب الفساد، اللہ تبارک تعالیٰ اس دھرتی پر فساد نہیں چاہتا، اللہ پاک یہاں فساد نہیں چاہتا، اور نہ اللہ تبارک تعالیٰ فساد پھیلانے والے کو پسند کرتا ہے۔ اس لیے ارشاد فرمایا ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، کہ اللہ پاک کی اس زمین میں فساد نہ پھیلاؤ، اللہ کی اس زمین کو، دھرتی کو خراب نہ کرو۔ اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ کی دھرتی کو خراب کرنے اور فساد برپا کرنے کا معنی یہ بھی ہے کہ دنیا میں آدمی شرک کو پھیلائے، کفر کو پھیلائے، اور اسی طرح سے آپس میں چغل خوریاں کرے، جس سے معاشرے میں فسادات پیدا ہوں۔ مثال یوں ذکر فرمائی کہ جس طرح سے ایک آدمی اپنا گھر بناتا ہے، اپنا باغیچہ بناتا ہے، اور اپنی بنی ہوئی چیز کو برباد نہیں کرنے دیتا، اگر کوئی آدمی اس کی چیز کو خراب کرتا ہے، برباد کرتا ہے، تو آدمی اسے لڑنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اسی طرح سے یہ دھرتی اللہ کی بنائی ہوئی ہے، یہ کائنات اللہ پاک کی بنائی ہوئی ہے، اسی طرح سے یہ لوگ اللہ پاک کے بنائے ہوئے ہیں، یہ دل انسانوں کے اللہ کے بنائے ہوئے ہیں۔ ان دلوں میں جب نفرتیں پیدا ہو جاتی ہیں، قدرتیں جمع ہو جاتی ہیں، تو اللہ تبارک تعالیٰ کو یہ دل پھر پسند نہیں آتے، اور پھر وہ لوگ جو اس طرح سے دلوں کے اندر نفرتیں ڈالتے ہیں اور چغل خوریاں کر کے آپس میں لڑائیاں کراتے ہیں، وہ لوگ اللہ کے نزدیک پسند نہیں ہیں، اور آخرت میں ان کو یہ سزا دی گئی ہے کہ ان کی شکلیں بدری ہوئی ہوں گی اور وہ بندروں کی شکل میں ہوں گے۔ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک بہت بڑے اللہ والے آدمی کے پاس کوئی شخص کسی کی بات لے کے آیا، چغل خوری کرنے لگا کہ صاحب فلاں تو ایسا ہے، تو ارشاد فرمایا خاموش ہو جاؤ، آپ نے بہت بڑا جرم کیا ہے۔ ایک جرم تو آپ نے یہ کیا ہے کہ اپنے مسلمان بھائی کی آپ نے غیبت کی ہے، دوسرا جرم آپ نے یہ کیا ہے کہ آپ نے میرے فارغ دل کو مشغول کر دیا ہے، میرا دل تو فارغ تھا اس کی جانب سے، آپ نے میرے دل کو مشغول کر دیا، اور تیسرا کام آپ نے یہ کیا ہے کہ آپ نے اپنی حیثیت میرے نزدیک گرا دی، اپنی حیثیت کو میرے نزدیک آپ نے گنوا دیا، کم کر دیا۔ کیا مطلب؟ اور پھر ارشاد فرمایا کہ جو آدمی آپ کے پاس کسی کی بات لے کر آتا ہے، آپ مطمئن نہ ہو جائیں کہ وہ آپ کا خیر خواہ ہے، وہ آپ کی بات بھی دوسرے کے پاس لے کے جاتا ہے، اس کے مزاج ہے یہ، اس کی عادت ہے یہ۔ ہم سمجھتے ہیں کہ جناب یہ تو میرا بڑا خیر خواہ ہے، یہ تو مجھے فلاں فلاں کی باتیں بتاتا ہے، نہیں وہ ہماری باتیں بھی جا کے بتاتا ہوگا، وہ ہماری باتیں جا کر بھی لوگوں کے سامنے کہتا ہوگا، تو اس لیے چغل خوری کی یہ بڑی سخت سزا ہے۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ وہ جو دوسری قسم کے لوگ تھے کہ جن کی شکلیں جو ہے وہ خنزیروں کی طرح ہوں گی، وہ کون ہوں گے؟ ارشاد فرمایا الذین یأکلون السحت والحرام، یہ وہ لوگ ہوں گے کہ جو دنیا کے اندر حرام کھایا کرتے تھے، خاص طور پر رشوت لیا کرتے تھے، خاص طور پر رشوت لیا کرتے تھے۔ بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا جرم ہے۔ کم آمدنی ہو، کم مال ہو، آدمی گزر بسر کر لے، لیکن انسان اپنی عاقبت برباد نہ کرے۔
آدمی اپنی آخرت برباد نہ کرے، فاقہ آئے برداشت کر لے لیکن کسی کے مال پر ہاتھ آدمی نہ ڈالے، آدمی کو مشقت آئے آدمی برداشت کر لے، خواہشات دل میں اٹھتی ہیں، یہ تقاضا پیدا ہوا، یہ چاہت پیدا ہوئی، ہر چاہت پوری کرنے کی نہیں ہے، اگر یہ چاہت پوری کرنے سے یہاں رک گیا اللہ پاک آخرت میں اس کی ہر چاہت کو پورا کریں گے، بس یہاں یہ اللہ کی چاہت کو پورا کر لے۔ تو ارشاد فرمایا ان لوگوں کی شکلیں بدلی ہوئی ہوں گی اور خنزیروں جیسے ہوں گے، کیوں؟ اس لیے کہ جناب یہ دنیا کے اندر رشوت لیا کرتے تھے، حرام کھایا کرتے تھے۔ اور پھر ارشاد فرمایا وہ لوگ کہ جو بجائے پاؤں کے منہ کے بل چل رہے ہوں گے، اس طرح سے بھی لوگ ہوں گے۔ صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول کیا منہ کے بل بھی کوئی چلے گا؟ منہ کے بل کیسے چلے گا؟ قرآن کی آیت ہے افمن یتقی بوجہ سوء العذاب یوم القیامہ، قیامت کے دن ایسے لوگ آئیں گے جو اپنے چہرے کے ذریعے سے، اپنے منہ کے ذریعے سے سامنے سے کانٹوں کو، تکلیف دہ چیزوں کو پیچھے کریں گے، ہٹائیں گے۔ تو صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول یہ کیسے ہوگا؟ تو ارشاد فرمایا جس اللہ پاک نے اس انسان کو یہ طاقت دی ہے کہ وہ پاؤں کے بل چلتا ہے اور ہاتھوں سے تکلیف دہ چیز کو ہٹاتا ہے، دور کرتا ہے، وہ منہ کے بل چلے گا، اور سن لو وہ منہ کے بل چلے گا ہی نہیں بلکہ منہ سے تکلیف دہ چیز کو بھی ہٹانے کی کوشش کرے گا۔ اللہ اکبر۔ تو یہ کون لوگ ہوں گے؟ ارشاد فرمایا یہ وہ ہوں گے جو سود کھایا کرتے تھے، حرام تو ویسے بھی حرام اور پھر اس کے بعد سود، اس کے اندر اور زیادہ برائی ہے۔ اس لیے اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا، کہ اللہ کا ڈر اختیار کیا کرو اور سود سے اپنے آپ کو بچایا کرو۔ اور ارشاد فرمایا فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من اللہ ورسوله، اگر نہیں بچنا ہے تمہیں تو پھر اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ۔ کتنی سخت وعید ہے یہ قرآن میں اور حدیث میں، پوری ذخیرہ حدیث میں اور قرآن میں یہ دو مرتبہ یہ بات آئی ہے کہ اللہ کے ساتھ جنگ، اللہ کے ساتھ جنگ۔ ایک تو سود خور کو اور ایک ارشاد فرمایا من عادا لی ولیا فقد آزنتہ بالحرب، جو میرے کسی ولی کو ستاتا ہے اور میرے کسی چاہنے والے کو تکلیف دے گا اس کے ساتھ بھی میرا اعلان جنگ ہے، اللہ پاک فرما رہے ہیں۔ باقی پورا عرض کر رہا ہوں کہ شریعت میں کسی جرم کی سزا اتنی سخت نہیں بتائی گئی ہے کہ اللہ کے ساتھ جنگ کرے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنگ کرے۔ تو ارشاد فرمایا جو سود کھانے والا ہوگا وہ ایسا ہے گویا کہ اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جنگ کر رہا، اور وہ انسان جو کسی مسلمان کو بلا وجہ ستاتا ہے، اور عام انسان کو نہیں خاص کر کے اللہ کے ولی کو، کسی نیک صالح انسان کو ستاتا ہے، محض تفریح کرنے کے لیے اس کو تکلیف دیتا ہے، ستاتا ہے، ایسے انسان کے متعلق بھی ارشاد فرمایا کہ وہ بھی اللہ کے ساتھ جنگ کر رہا ہے۔ اور پھر اگلی تفسیر ارشاد فرمائی کہ وہ لوگ جو آنکھوں سے نابینا اٹھائے جائیں گے، اندھے اٹھائے جائیں گے، فرمایا یہ کون لوگ ہوں گے؟ یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں دوسروں پر ظلم کیا کرتے تھے، زیادتیاں کیا کرتے تھے۔ میرے عزیز دوستو اور بزرگو، اپنے ہاتھوں سے اور اپنی زبانوں سے کسی مسلمان کو اذیت نہ دیا کرے، یہ کسی مسلمان کو ستانا، اس پر ظلم کرنا، اور اس ظلم کی سزا یہ ہے کہ قیامت کے دن یہ انسان اندھا اٹھایا جائے گا۔ اور قرآن مجید کی ایک اور آیت ہے جس میں ایک اور مضمون ذکر فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، کہ جو انسان اس دنیا میں اللہ پاک کے احکام سے منہ موڑتا ہے، اعراض کرتا ہے، اللہ پاک اس کو بھی قیامت کے دن اندھا اٹھائیں گے، اور وہ کہے گا رب لم حشرتنی اعمى، اے اللہ مجھے آپ نے کیوں اندھا اٹھایا ہے؟ میں تو دنیا میں دیکھا کرتا تھا، میری آنکھیں تھیں۔ اللہ پاک کی جانب سے جواب آئے گا کہ کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها وکذالک الیوم تنسا، دنیا میں میرے احکام تیرے پاس آئے تھے، میری آیات تیرے پاس آئی تھیں، میرا قرآن تیرے پاس آیا تھا، لیکن تو نے منہ موڑے رکھا، اس لیے آج تجھے اندھا اٹھایا جا رہا ہے۔ تو اس حدیث میں ذکر فرمایا کہ ظالم انسان، ظلم کرنے والا انسان بھی قیامت کے دن اندھا اٹھایا جائے گا۔ اور اسی طرح سے ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ کہ جو گونگے ہوں گے اور بہرے ہوں گے، گونگے ہوں گے، بہرے ہوں گے، بولنے سے قاصر ہوں گے، سننے سے قاصر ہوں گے، نہ انہیں کوئی
راستہ دکھائی دیا جائے گا، نہ انہیں کوئی بات سمجھ میں آ رہی ہوگی، نہ وہ کوئی پکار اور صدا کو سن سکیں گے، اس عذاب کے اندر وہ گرفتار ہوں گے اور مبتلا ہوں گے۔ فرمایا یہ وہ لوگ ہوں گے جو اپنے اعمال پر غرور کیا کرتے تھے۔ میرے عزیز دوست اور بزرگو، ہماری کیا مجال ہے؟ ایک آدمی نماز پڑھتا ہے اسے اللہ نے توفیق دی ہے، ایک آدمی تلاوت کرتا ہے اسے اللہ نے توفیق دی ہے، ایک آدمی صدقہ کرتا ہے اسے اللہ پاک نے مال دیا ہے، آدمی عمل خیر کر کے نیک عمل کر کے آدمی تکبر کرے اور بڑائی جتلائے اور احسان جتلائے اور دل کے اندر یہ خیال ہو کہ میں فلاں سے بہتر ہوں، اس لیے میں نے اتنا صدقہ کیا ہے، اس لیے میں نے اتنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کیا ہے، اس لیے میں نے یہ اعمال کیے ہیں، تو اپنے اعمال کو دیکھ کر انسان عجب میں مبتلا ہو جائے، ایسے انسان کی سزا یہ ہوگی کہ قیامت کے دن اس کی زبان بند ہو جائے گی اور اس کے کان بھی بند ہو جائے گی۔ دیکھیے ایک اور حدیث سناتا ہوں، رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آئے اور انہوں نے اپنے گناہ کا تذکرہ کیا اور کہا اللہ کے رسول مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا۔ پوچھا اے اللہ کے رسول کتنا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کتنا بڑا آپ نے گناہ کیا؟ کیا زمین سے بھی بڑا ہے؟ کہا جی اللہ زمین سے بڑا ہے۔ اے اللہ کے رسول زمین سے بھی بڑا ہے، آسمان سے بڑا ہے؟ جی اللہ کے رسول آسمانوں سے بھی بڑا ہے۔ اللہ پاک کے عرش سے بڑا ہے؟ کہا جی اللہ کے رسول اللہ کے عرش سے بھی بڑا ہے۔ کرسی سے بھی بڑا ہے؟ جی اللہ کے رسول اللہ پاک کی کرسی سے بھی بڑا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا، اچھا پھر آپ یہ لفظ کہو، یہ کہا کرو اور یہ کہہ کر اللہ پاک سے دعا مانگو، اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی، اے اللہ تیری بخشش اور تیری مغفرت وہ میرے گناہوں سے بہت زیادہ بڑی ہوئی ہے۔ جب آپ نے پوچھا عرش سے بھی بڑا ہے، انہوں نے کہا عرش سے بھی بڑا ہے، کرسی سے بڑا ہے، کرسی سے بھی بڑا ہے۔ پھر آپ نے پوچھا کیا اللہ کی مغفرت اور بخشش سے بھی بڑا ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں نہیں اللہ کے رسول، اللہ کی بخشش اور مغفرت سے تو بڑا نہیں۔ تو پھر آپ نے ارشاد فرمایا پھر یہ کہا کرو، اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی، اے اللہ تیری مغفرت اور تیری مغفرت اور بخشش اے اللہ میرے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے، بہت زیادہ وسیع ہے، اور اللہ پاک کی رحمت اور بخشش اتنی ہے کہ سارے انسانوں کے گناہ ایک طرف جمع ہو جائے اور اللہ پاک کی رحمت کا ایک ذرہ کا حصہ بھی آ جائے تو سارے انسانوں کی بخشش ہو جائے۔ اور دوسرا جملہ آپ نے یہ ارشاد فرمایا، آپ یوں پڑھا کرو، اللہم رحمتک ارجع عندی من عملی، اے اللہ تیری رحمت میرے نزدیک میرے عمل سے زیادہ امید کے قابل ہے، مجھے اپنے عمل پر اتنی امید نہیں ہے، اپنے عمل پر اتنا بھروسہ نہیں ہے، اے اللہ جتنا کہ تیری رحمت پر مجھے بھروسہ ہے کہ تو اپنی رحمت کے طفیل میرے ساتھ عافیت والا معاملہ فرمائے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمات سکھائے، آپ نے ارشاد فرمایا کہو تین مرتبہ یہ کلمات کہو، وہ چھوٹے چھوٹے کلمات بتائے، انہوں نے تین مرتبہ یہ کلمات کہہ دیے۔ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خوشخبری لے کے آگے کہ اس آدمی کو آپ خوشخبری سنائیے کہ اللہ پاک نے آپ کے گناہوں کو معاف کر دیا ہے، اللہ پاک نے آپ کے گناہوں کو بخش دیا ہے۔ تو کیا الفاظ کہے تھے؟ اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی، اے اللہ تیری مغفرت میرے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے۔ اللہم رحمتک ارجع عندی من عملی، اے اللہ تیری رحمت وہ میرے نزدیک میرے عمل سے بھی زیادہ قابل امید ہے۔ چلو آپ کو عربی کا جملہ یاد نہ ہو تو اپنی زبان میں یہ لفظ آدمی کہے، دعاؤں کا معنی یہی ہوتا ہے کہ اللہ پاک کے ساتھ راز و نیاز کرنا، وہ الفاظ ضروری نہیں ہیں، اگر وہ الفاظ یاد ہو جائیں بڑی برکت کی بات ہے، اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زبان سے نکلا ہوا ہر لفظ وہ مبارک ہے، اس میں برکت ہی برکت ہے، اس میں خیر ہی خیر ہے۔ لیکن چلو اگر یاد نہیں ہوتا تو آدمی ترجمہ ہی پڑھ لے، اور جب اللہ سے آدمی مغفرت مانگنی ہو تو یہ کہے کہ اے اللہ تیری مغفرت وہ میرے گناہوں سے زیادہ وسیع ہے، اے اللہ تیری رحمت وہ میرے نزدیک میرے اعمال سے زیادہ قابل امید ہے۔ اس طرح سے کر کے اللہ تبارک تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش اور مغفرت مانگے۔
تو وہ انسان کی جو اپنے اعمال پر اترا رہا ہے، نیک اعمال کر کے تکبر کر رہا ہے، گمنڈ میں مبتلا ہو جاتا ہے، غرور میں مبتلا ہو جاتا ہے، یہ انسان اللہ تبارک تعالیٰ کے یہاں پسندیدہ نہیں ہے۔ اور یاد رکھیے گا، جب انسان اپنے کسی عمل پر اتراتا ہے، گمنڈ کرتا ہے، غرور پیدا ہو جاتا ہے، تو دنیا میں بھی نقصان ہوتا ہے، آخرت میں تو ہوتا ہی ہوتا ہے، دنیا میں بھی نقصان ہوتا ہے۔ دنیا میں کیا نقصان ہوتا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ اس عمل کی توفیق اس سے واپس لے لیتے ہیں، عمل کی توفیق چھن جاتی ہے۔ صدقہ کیا ہے اور اترا رہا ہے، گمنڈ میں مبتلا ہو گیا، تو اللہ تبارک تعالیٰ دوبارہ اس سے یہ توفیق سلب کر دیں گے، دوبارہ اس کو اس مبارک عمل کی توفیق نہیں دی جائے گی۔ نماز پڑھی ہے، اس میں بڑا جی لگا ہے اور جناب اللہ پاک کی طرف بڑا متوجہ ہوا ہے، پھر دل میں یا ظاہر میں گمنڈ میں مبتلا ہو گیا، غرور میں مبتلا ہو گیا کہ میرے پاس تو بڑے اعمال ہیں اور میں ایسی ویسی نماز پڑھتا ہوں، نتیجہ یہ نکلے گا کہ آئندہ دوبارہ اس عمل کی توفیق اسے نہیں ہوگی، اور اگر توفیق ہوئی بھی تو جب بھی اس عمل کی لذت سے اور اس عمل کے نور سے انسان محروم ہو جائے گا، عمل کے نور سے محروم ہو گیا۔ تو پھر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اگلی تفصیل یہ ذکر فرمائی اور یہ ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ کہ جو جہنم کے ٹیلوں پر ہوں گے اور انہیں آگ کھا رہی ہوگی، اور اس طرح سے وہ میدان محشر میں آئیں گے اور حاضر کیے جائیں گے، تو بتایا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں ناجائز شکایات حکمرانوں کے پاس لے کے جاتے ہیں اور لوگوں کو اذیت دلواتے ہیں، لوگوں کو اذیت دلواتے ہیں۔ جس آدمی کا کوئی اختیار چلتا ہے، جو صاحب اختیار ہے یا خود صاحب اختیار نہیں ہے، کوئی جاننے والا صاحب اختیار ہو، کوئی جاننے والا صاحب اقتدار ہو، کوئی جاننے والا اونچی حیثیت کا مالک ہو، تو آدمی کے سامنے اگر کوئی غریب آدمی آ جاتا ہے اور کوئی مظلوم آدمی آ جاتا ہے، تو اسے تو آدمی انسان تصور کرنا بھی گوارا نہیں کرتا۔ آدمی کہتا ہے میرے تو بڑے تعلقات ہیں، میرے تو بڑے تعلقات ہیں، میں ایسا کروا دوں گا، میں ویسا کروا دوں گا۔ ایسوں کی سزا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے کہ یہ سزا ہوگی کہ قیامت کے دن وہ جہنم کے ٹیلوں پر ہوں گے، میدان محشر میں عذاب و کتاب، حساب و کتاب شروع ہونے سے پہلے ہی ان کے ساتھ یہ سزاؤں کے مرحلے جاری ہو جائیں گے۔ اگر کسی انسان کو اللہ پاک نے اختیار دے دیا ہے، اگر کسی کو اللہ پاک نے اقتدار دے دیا ہے، اگر کسی انسان کو اللہ پاک نے تعلقات نوازا ہے، تعلقات سے نوازا ہے، تو اس کے لیے یہ ہرگز جائز نہیں ہے کہ اپنے اختیار کو، اپنے اقتدار کو، اپنے تعلقات کو ناجائز طریقے سے استعمال کرے، اسے کسی پر ظلم کرے، اسے کسی پر زیادتی کرے۔ جس پر ظلم کر رہا ہے، زیادتی کر رہا ہے، وہ بھی اللہ پاک کا بندہ ہے، وہ بھی اللہ کا بنایا ہوا ہے۔ ہاں، اس کے دل میں بھی ایک، اس کے سینے میں بھی ایک دل ہے، اس کے دل سے جس دن آہ نکلے گی، اس کی دنیا بھی برباد ہو جائے گی، آخرت بھی خراب ہو جائے گی۔ وہ حدیث پاک میں آتا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ جو صدا اور یہ آواز جو کسی مظلوم کے سینے سے نکلتی ہے اور دل سے نکلتی ہے، یہ اللہ پاک کی طرف ایسے اٹھتی ہے کہ بادلوں کو چیرتی ہوئی جاتی ہے، بادلوں کو چیرتی ہوئی جاتی ہے، بیچ میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، سیدھی جا کے اللہ کے عرش کے ساتھ ٹکراتی ہے۔ اور بعض روایت میں آتا ہے کہ اللہ پاک کا عرش ہل جاتا ہے اس سے۔ اور یہ سارا اس لیے بتایا گیا تاکہ انسان کو سمجھ میں آ جائے بات کہ دیکھو ان جرائم کی بڑی سخت سزا ہے۔ اور پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا کہ وہ لوگ کہ جن کے ہاتھ اور پاؤں کٹے ہوئے ہوں گے اور اس طرح سے گھسٹتے گھسٹتے میدان محشر میں لائے جائیں گے اور اللہ کے دربار میں حاضر ہوں گے، یہ وہ لوگ ہیں کہ جو دنیا میں اپنے پڑوسیوں کو اذیت دیا کرتے تھے، اپنے پڑوسیوں کو ستایا کرتے تھے، اپنے پڑوسیوں کو تکلیف دیا کرتے تھے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، وہ لوگ جو اپنے پڑوسیوں کو اذیت دیا کرتے ہیں، دنیا میں ستایا کرتے ہیں، انہیں کیا سزا دی جائے گی؟ فرمایا وہ جب جہنم میں جل رہے ہوں گے، اللہ پاک سے یہ مطالبہ کریں گے کہ اللہ کوئی ٹھنڈی جگہ چاہیے، یہاں بہت حرارت ہے، یہاں بہت تپش ہے۔ کیوں؟ دنیا کے اندر بھی اپنا آرام حاصل کرنے کے لیے، اپنی راحت کے لیے دوسروں کو ستایا ہے، اپنی لذت کے لیے دوسروں کو ستایا ہے، اپنی خواہشات کے لیے دوسروں کو ستایا ہے، دوسروں کی خواہشات اور دوسروں کی ضروریات کا لحاظ نہ رکھا ہے، انہیں ستایا ہے، تو یہ وہاں یہ تمنا کریں گے کہ اللہ ہمیں کوئی
کوئی ٹھنڈی جگہ چاہیے، اور فرمایا جہنم میں قرآن مجید کی آیت ہے زمہریر جہنم کا ایک ایسا طبقہ ہے جہاں شدید ٹھنڈک ہوگی، اس قدر ٹھنڈک ہوگی کہ جب یہ آدمی وہاں جائے گا فوراً اس کا جسم جم جائے گا اور جم کر ٹوٹنے لگے گا، ٹوٹنے لگے گا۔ جب شدید ٹھنڈک ہوتی ہے تو چیز سخت ہو جاتی ہے اور ٹوٹنے لگتی ہے، اس طرح سے اس کا جسم ٹوٹنے لگے گا۔ جہنم میں کئی قسم کے عذاب ہیں، جہنم میں ایک عذاب تو جلانے کا ہے، جہنم میں ایک بہت بڑا عذاب بھوک کا ہے، جہنم میں ایک بہت بڑا عذاب پیاس کا ہے، جہنم میں ایک بہت بڑا عذاب ٹھنڈک کا ہے۔ تو یہ ٹھنڈک والے عذاب میں وہاں ڈالے جائیں گے۔ جب وہاں جائیں گے تو پہلے لمحے میں تو بہت راحت محسوس ہوگی، اس لیے کہ حرارت سے جب انسان ٹھنڈک کی طرف آتا ہے کچھ لمحے کے لیے راحت ہوگی، وہ لمحوں کے لیے راحت ہوگی، اور پھر جب راحت ہوگی پھر فوراً ٹھنڈک محسوس کریں گے، پھر اللہ پاک سے درخواست کریں گے، اللہ وہاں ہی ٹھیک تھے، وہاں ہی ٹھیک تھے، بہت سردی ہے یہاں۔ پھر وہاں ان پر سانپ اور بچھو مسلط کر دیے جائیں گے۔ حدیث پاک میں آتا ہے وہ سانپ اور بچھو ایک آدمی کو منہ میں لے گا اور اسے چبانا شروع کرے گا، جس طرح سے کتا ہڈی کو چباتا ہے اس طرح سے اس کو پیس دے گا، اور پھر وہ قے کرے گا، جب قے کرے گا دوبارہ اس کا جسم ٹھیک ہو جائے گا، پھر واپس لے گا پھر چبائے گا، پھر وہ قے کرے گا پھر اس کا جسم ٹھیک ہو جائے گا، اس لیے کہ وہاں موت تو ہے نہیں، وہاں موت تو ہے نہیں۔ کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلوداً غیرہا لیذوق العذاب، جب بھی ان کی کھالیں اوپر سے جل جائیں گی، سڑ جائیں گی، اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ فوری ہم دوبارہ کھال تبدیل کر دیں گے، پھر کھال جلے گی پھر دوسری آ جائے گی۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت کے ذیل میں ارشاد فرماتے ہیں کہ روزانہ 100 مرتبہ آدمی کی کھال تبدیل ہوگی، کھال تبدیل، اس طرح سے اسے عذاب ہوگا۔ اور جب یہ سانپ اور بچھو اسے پکڑیں گے اور اسے عذاب دیں گے اور اسے چبائیں گے ہڈیوں کی طرح جیسے کتا چباتا ہے، تو یہ کہے گا اے اللہ بہت تکلیف ہو رہی، پھر اللہ پاک کی طرف سے یہ جواب آئے گا، وہ دنیا میں جو پڑوسی کو ستایا تھا وہ تکلیف نہیں تھی اس کو، اور کہا جائے گا یہ اس ستانے کی سزا ہے، یہ کسی کو اذیت دینے کی یہ سزا ہے، کسی کو اذیت دینے کا آج یہ بدلہ ہے۔ تو میرے عزیز دوستو بزرگو، غیر ارادی طور پر ایک چیز ہو جاتی ہے اللہ پاک معاف کرنے والا ہے، ایک آدمی کا ارادہ نہیں ہے، غیر ارادی طور پر ہو گیا کوئی بات نہیں، اللہ پاک معاف کر دے گا۔ امید ہے اللہ پاک اس مظلوم کو بھی ہماری جانب سے بدلہ دے دے گا، اس لیے کہ جب غیر ارادی طور پر آدمی نے کوئی ایسا عمل کر لیا جس سے دوسرے کو اذیت ہو گئی، بعد میں نادم ہوا، شرمندہ ہوا، تو اللہ پاک اس کو اپنی جانب سے بدلہ دے دیں گے، حساب کتاب صاف ہو جائے گا۔ لیکن ایک آدمی جان بوجھ کر ستا رہا ہے، جان بوجھ کر تکلیف دے رہا ہے، دوسرے کو اذیت میں مبتلا کر رہا، تکلیف میں مبتلا کر رہا، تو پھر ایسوں کی یہی سزا ہوگی۔ اور ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ کہ جن کی زبانیں باہر نکلی ہوئی ہوں گی اور زبانیں ان کی سینوں پر پڑی ہوئی ہوں گی، یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں دوسروں کو خیر کی باتیں بتایا کرتے تھے، خود عمل نہیں کیا کرتے تھے۔ یہ علماء کے لیے، یہ واعظین کے لیے، یہ جناب دیندار طبقے کے لیے بڑی سخت وعید ہے، بڑی سخت وعید ہے کہ انسان کہتا تو رہے لیکن خود عمل میں جب تک بات نہیں آئے گی قیامت میں پکڑا جائے گا، اور اتنا شدید پکڑا جائے گا۔ فضیلت بھی بہت بڑی ہے، بہت بڑی فضیلت ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کتنے بڑے آدمی گزرے ہیں، اللہ پاک نے علم سے نوازا، عمل، تقویٰ، سب کچھ۔ تو وہ ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ ہم تو مارے گئے، ہم تو پکڑے گئے، لوگ کہتے ہیں کہ جناب ان کے تو بڑے مزے ہیں، ہم تو پکڑے گئے۔ فرمایا کرتے تھے اللہ پاک نے ہماری نسبت علم کی طرف کر دی ہے، نہ بتائیں تو بھی پکڑے گئے، بتائیں تو بھی پکڑے گئے، اگر نہ بتائیں تو بھی عذاب ہے، اور اگر بتایا، اخلاص کے ساتھ نہ بتایا یا خود عمل نہ کیا، تو پھر بھی آخرت کا عذاب ہے۔ تو اس لیے ہر بتانے والے کو، اس کا تعلق صرف عالم دین سے نہیں ہے، صرف واعظ سے نہیں ہے، صرف مبلغ سے نہیں ہے، ہر آدمی اس بات کی کوشش کرے، ہر آدمی اپنے دائرہ کار کے اندر خیر کی بات بتاتا ہے، ہر آدمی اپنے گھر میں خیر کی بات، دین کی بات بتایا کرتا ہے، ہر آدمی کو اللہ پاک نے اتنی صلاحیت اور استعداد دے رکھی ہے کہ وہ 2-4 آدمیوں کو دین کی بات سمجھاتا ہے۔ تو ہر آدمی جب کسی کو بات سمجھاتا ہے تو اسے چاہیے کہ خود بھی وہ عمل پر آئے،
خود بھی عمل پر آئے. اور جب بھی کسی سے دین کی بات سمجھانی ہو, کسی کو بات کرنی ہو, تو سب سے پہلے انسان اپنے آپ کو مخاطب کرے, سب سے پہلے انسان اپنی ذات کی نیت کرے کہ میری اصلاح ہو جائے, میرے اندر یہ عمل پیدا ہو جائے, میرے اندر یہ بات زندہ ہو جائے. اور پھر ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ کہ جن کا لباس ہی جہنم کا ہوگا, جہنم کا لباس ہوگا, سرابیلہم من قطران وتغشى وجوههم النار, کہ جہنم کا لباس اور آگے سے پیچھے سے ہر جانب سے آگ ہی آگ ہوگی. یہ وہ لوگ ہوں گے جو دنیا میں لباس پہن کر اپنے لباس پر فخر کیا کرتے تھے. بس اوقات آدمی کپڑے پہنتا ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے, برتری جتلانے کے لیے. یہ جو کپڑا پہنا ہوا ہے اس میں کوئی خیر نہیں ہے. آپ جانتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کپڑے کے شر سے پناہ مانگی ہے. آپ علیہ السلام جب نیا کپڑا زیب تن فرماتے تو آپ دعا پڑا کرتے تھے, اللہم انی اسألوکا خیرہو, اے اللہ اس کپڑے کی خیر کا میں آپ سے سوال کرتا ہوں, وخیر ما سنع علی, اے اللہ جن خیر کے مقاصد کے لیے یہ بنایا گیا, اے اللہ وہ سارے مقاصد مجھے عطا فرما. ونعوذ بکا من شر, اے اللہ اس کپڑے کے شر سے میری حفاظت فرما. وشر ما سنع علی, اے اللہ شر کے جتنے بھی مقاصد جن کے لیے بنایا گیا ان تمام سے میں پناہ چاہتا ہوں. آج کون اس دعا کو پڑھتا ہے؟ آدمی کپڑے تو نئے نئے پہنتا ہے اور جناب نئے جوتے پہنتا ہے. آپ علیہ السلام جو بھی نئی چیز زیب تن فرماتے, چاہے وہ جوتا ہوتا, چاہے وہ کپڑے ہوتے, چاہے وہ ٹوپی ہوتی, جو بھی نئی چیز رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی تھی تو آپ علیہ السلام یہ دعا پڑھا کرتے تھے. چلو پھر عرض کرتا ہوں, اگر وہ عربی والے کلمات یاد نہیں ہیں تو آدمی اتنا تو کہہ سکتا ہے کہ اے اللہ اس کپڑے کے شر سے میری حفاظت فرمانا, اے اللہ اس میں جو خیریں ہیں وہ مجھے عطا فرمانا. کپڑے میں خیر کیا ہے؟ کہ انسان کے لیے ساتر ہو, آدمی کے جسم کو چھپانے والا ہو, یہ کپڑے کی خیر ہے. اور آدمی کے جسم پر اچھا لگتا ہو, یہ بھی مطلوب ہے. اچھا لگتا ہو مطلوب ہے, لباس اسی لیے پہنا جاتا ہے تاکہ ستر چھپایا جائے, تاکہ انسان کے جسم پر اچھا لگے. یہاں تک تو بات ٹھیک ہے, لیکن اگر اس لباس کے ذریعے سے انسان دوسروں پر برتری جتلاتا ہے, فوقیت ظاہر کرتا ہے, تو پھر یہ خیر نہیں ہے, پھر یہ شر ہے, پھر یہ شر ہے, پھر اس میں خیر نہیں ہے. پھر ایسے انسان کو, شری انسان کو, قیامت کے دن جو ہے وہ جہنم کا لباس پہنایا جائے گا. تو اس لیے میرا عزیز دوست اور بزرگو, بس یہ آیت مقدسہ آپ کے سامنے پڑی ہے, جس آیت بینہ میں یہ ارشاد فرمایا اللہ پاک نے کہ قیامت کے دن لوگ اللہ کے دربار میں جب حاضر ہوں گے تو مختلف طبقات میں آئیں گے, اور مختلف شکلوں میں آئیں گے, اور مختلف ٹولیوں میں اور جماعتوں میں آئیں گے. تو یہ 10 ٹولیاں اور 10 جماعتیں آپ کے سامنے ذکر کر دی ہیں. میں اور آپ ہم یہ کوشش کریں کہ ہمارا شمار کہیں ایسے لوگوں میں نہ ہوتے. سخت عذاب ہیں اور سخت بری گناہ ہیں جو آج ہمارے ماحول میں اور معاشرے میں پائے جاتے ہیں. تو ہم اس بات کا عزم کریں کہ انشاءاللہ ہم ان تمام گناہوں سے اپنے آپ کو بچائیں گے. اللہ پاک ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.